अंबर आपकी दोस्त आपके फेवरेट शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में जो आप हर बुध की सुबह 10 से 11 सुनते हैं। आज के शो में बात करेंगे कुछ एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी के बारे में। जी, आज का हमारा ब्रांड डॉलेंस हमारे साथ मौजूद है और हमारे साथ हमारे स्टूडियो में हमारे गेस्ट मौजूद हैं हसन जावेद एंड ही इज अ कम्युनिकेशंस स्पेशलिस्ट। और यकीनन जब हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो पहले का दौर था कि इंसान कोई भी काम करने से पहले हर चीज़ को बहुत प्लान करता था। खाना पीना हो, सफ़र करना हो, हर चीज़ के लिए प्रॉपर इंतज़ामात करने पड़ते थे। सफ़र करना है तो मीलों का सफ़र पैदल करना पड़ता था। खाना पीना है तो ताज़ी सब्ज़ी, ताज़ा फ्रूट और ये तमाम चीज़ें उसी वक्त आपको लेके आनी और पकाना है। और उस वक्त तो हम ये सोच भी नहीं सकते थे कि फ्रिज और फ्रीज़र जैसी भी कोई चीज़ है और ये तमाम चीज़ें, ये तमाम टेक्नोलॉजी आपकी तमाम सब्ज़ी, गोश्त, दूध को उतना ही फ्रेश रख सकता है जितना आम हालात में मार्केट में आप किसी जगह से खरीद के लाते हैं। और यकीनन अगर बात करें तो एक जगह से दूसरी जगह पैगाम पहुंचाने के लिए भी इसी तरह खतो खिताबत की जाती थी। ज़माना और वक्त बदलता गया और लोगों ने मुख्तलिफ साइंसी इजादात की, मुख्तलिफ तजर्बात किए और नई से नई हर दिन टेक्नोलॉजीज़ को इंट्रोड्यूस किया। और यकीनन कहीं न कहीं ये टेक्नोलॉजी ने हम सब की ज़िंदगी को बहुत आसान कर दिया है। इसीलिए आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में डॉलेंस मौजूद है और आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि यकीनन डॉलेंस ने हम सब की ज़िंदगी कैसे आसान की। जी हसन, कैसे हैं आप? वेलकम टू माई शो ब्रांड्स अनलिमिटेड। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी हियर और गुड मॉर्निंग टू कराची इन पाकिस्तान। जी बिल्कुल, इस वक्त पूरा कराची आपकी आवाज़ सुन रहा है और हसन, मैं चाहूँगी कि हमारे लिसनर्स को बताइए कि डॉलेंस कब बना, कब पाकिस्तान में इसने अपने ऑपरेशंस शुरू किए। और मैं हमेशा अपने ब्रांड से ये सवाल करती हूँ कि हर ब्रांड के पीछे कोई ना कोई ऐसा एक ब्रेन चाइल्ड होता है जो इस चीज़ को सामने लेके आता है, फिर उसकी टीम मिलके उसको ऊंचाइयों तक लेके जाती है। तो प्लीज़। तो जैसा कि तकरीबन सब लोग ही डॉलेंस के बारे में जानते हैं और एक रिलायबल ब्रांड है, रिलायबल नाम है। तो वी स्टार्टेड ऑफ आवर ऑपरेशंस और हम लोगों ने अपनी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट की 1980s के अंदर। तो तकरीबन हम लोग को 40 साल से ज़्यादा हो चुके हैं पाकिस्तान के अंदर। इनिशियली हम लोगों ने स्टार्ट किया था रेफ्रिजरेटर्स से, जो कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम एक बहुत बड़े पोर्टफोलियो ऑफ प्रोडक्ट्स के अंदर हम लोग आ गए, कंज्यूमर्स की नीड्स को देखते हुए और अपनी टेक्नोलॉजी और इनोवेशन को देखते हुए। तो हैदराबाद के अंदर जी हम लोग की फैसिलिटी प्रोडक्शन की कराची के अंदर भी है, बट वी आर ऑपरेटिंग अक्रॉस पाकिस्तान। तो नॉट ओनली रेफ्रिजरेटर्स बट हम लोग के पास अब वॉशिंग मशीन्स हैं, स्मॉल डोमेस्टिक अप्लायंसेज जिसके अंदर ब्लेंडर्स होते हैं, टोस्टर्स होते हैं, मल्टीपल अप्लायंसेज जो किचन के अंदर भी आपके इस्तेमाल होते हैं, हुड्स एंड नॉब्स होते हैं। तो देयर इज अ वाइड वैरायटी विद अस राइट नाउ। बिल्कुल हसन, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि मुझे याद है कि हम अपने बचपन से लेकर अपने पेरेंट्स, अपने दादी नानी, उनसे एक ब्रांड जो है वो हमेशा सुनते आते हैं कि उनको पर्टिकुलर एक ब्रांड चाहिए होता है कि हाँ इसी का फ्रिज होना चाहिए और इसी का एसी होना चाहिए। तो यकीनन डॉलेंस का नाम लोगों के दिमागों में कहीं ना कहीं बिल्ड है। बिल्कुल ओके हसन, अगर मैं अभी मजीद बात करूं तो बीइंग एज अ सब्सिडरी ऑफ आर्शलिक, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताइएगा कि इसका और डॉलेंस का क्या लिंक है। ओके, सो जिस तरह मैंने बताया कि हम लोगों ने 1980s के अंदर अपने ऑपरेशन स्टार्ट किए थे एज अ पाकिस्तानी ब्रांड, which eventually became pride of Pakistan as well, and we made Pakistan proud. But कुछ साल पहले ही हम लोगों की एक्विजिशन हुई थी। बेसिकली आर्शलिक एक टर्किश कंपनी है जो कि यूरोप की सेकंड बिगेस्ट मैन्युफैक्चरर ऑफ अप्लायंसेज है। तो दे एक्वायर्ड अस। सो नाउ डॉलेंस इज एन MNC। हम लोग पाकिस्तानी ब्रांड थे, बट नाउ आवर कोलैबोरेशन और हमारी जो पेरेंट कंपनी है दैट इज नाउ आर्शलिक। सो क्योंकि हमारी उनके साथ अब कोलैबोरेशन हो गई है तो ऑब्वियसली द ब्रेन्स बिहाइंड इट एंड द R&D फैसिलिटीज, ओवरऑल जो टेक्नोलॉजी की डेवलपमेंट होती है वो सारी होती है। इट्स नाउ को रिलेटेड विद दैट एज वेल। ठीक, टेक्नोलॉजी कैसे इम्प्रूव करती है बिजनेस को, कभी इसके बारे में थोड़ा सा सोचा? आई थिंक आजकल के दौर के अंदर अगर आप टेक्नोलॉजी के पीछे ही अगर आप लैग करेंगे तो आप पीछे रह जाएंगे। आपके पास बहुत सारी एग्जांपल्स हैं मोबाइल बिजनेस के अंदर या मल्टीपल इंडस्ट्रीज में
کہ جب کوئی برانڈ ایوالو نہیں کرتا اپنے آپ کو کنزیومر کی نیڈ کے ساتھ تو وہ پیچھے رہ جاتا ہے. تو فار اس ڈالنس از ویل ہم لوگ کنزیومرز کی انسائٹس اور ساری چیزوں کو فالو کرتے ہیں اور پھر ہم ان کو ٹیکنالوجی دیتے ہیں ایز پر their needs and wants. تو ٹیکنالوجی از اے مسٹ فار اینی ون ٹو سسٹین آئی وڈ سے. بالکل. اچھا کچھ بات کرتے ہیں حسان آپ کے نئے پروڈکٹ کے بارے میں. آپ کے نئے ریفریجریٹرز اس وقت مارکیٹ میں آئے. میں چاہوں گی کہ ہمارے لسنرز کو کچھ اس کے بارے میں بتائیے کہ کیا ایسا اسپیشل ہے کہ جو ڈالنس کی پچھلی رینج تھی فریجز اور ریفریجریٹرز کی اس میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ تو جس طرح ابھی آپ نے پہلے سوال کیا کہ ٹیکنالوجی کی کیا امپورٹنس ہے اور کتنی امپورٹنٹ ہے فار اینی ادر برانڈ اینڈ فار ڈالنس. تو اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کے نئے فریج آئے ہیں میں چاہوں گی کہ ہمارے لسنرز کو بتائیے کہ جو ہماری پچھلی ہماری ڈالنس کی رینج ہے فریجز اور ریفریجریٹرز کی اور اگر ابھی ہم آپ کے نئے فریج اور ریفریجریٹرز کی بات کریں تو اس میں کیا فرق ہے؟ ایسی کیا اسپیشل چیز ہے کہ ہم فوراً وہ خریدیں؟ بالکل. تو تھینکس ٹو آر R&D جو ہم لوگ کی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ٹیم ہوتی ہے, ہم لوگوں نے ود کولیبریشن آف آر پیرنٹ کمپنی ایز ویل ہم لوگوں نے یہاں پہ یورپین ٹیکنالوجی متعارف کرائی ہے. اور پاکستان میں پہلی دفعہ ہم لوگوں نے 3 ٹیکنالوجیز اپنے ان نئے ریفریجریٹرز میں متعارف کرائی کیونکہ کنزیومرز کی بہت ہیوی نیڈ ہے آج کل کی, خاص طور پہ ڈیورنگ دیز ٹائمز آف کووڈ. تو یہ 3 جو فار دا فرسٹ ٹائم جو ہم لوگوں نے ٹیکنالوجیز انٹروڈیوس کرائی ہیں اس کا نام نیچر لاک ٹیکنالوجی ہے, ایک وائٹامن فریش ٹیکنالوجی اور ایک ہائبرڈ کولنگ ٹیکنالوجی ہے. اس میں کیا ہوتا ہے حسان تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا, ان تمام نئے جو فیچرز ہیں آپ کے ان کا کیا مطلب ہے؟ جی بالکل, اپنے لسنرز کو صحیح طریقے سے بتانے کے لیے جو نیچر لاک ٹیکنالوجی ان پرٹیکولر, جیسا کہ ہم سب کو پتا ہے کہ آج کل ہم لوگوں نے بازار کم جانا شروع کر دیا اور ہم بلک بائنگ بہت زیادہ کرتے ہیں. لوگ یہی چاہتے ہیں کہ یار ایک دفعہ جا کے خریدیں یا آن لائن آرڈر کریں, فار دیٹ میٹر آپ ایک ساتھ ہی اپنا گھر کی اشیاء خریدیں اور اس کو فریج کے اندر اسٹور کریں. تو اس نیچر لاک ٹیکنالوجی سے ہوتا یہ کہ آپ کی جو پھل اور سبزیاں ہوتی ہیں وہ 20 دن تک فریش رہ سکتے ہیں اور یہ لیب ٹیسٹڈ ہے ہم لوگ کی فیسلٹیز کے اندر. تو جو کہ ایک بہت امپورٹنٹ فیچر اور ایک فائدہ مند چیز ہے ہمارے کنزیومرز کے لیے. بالکل, کیونکہ حسن اس وقت اگر کووڈ-19 کی ہم بات کریں اور یقیناً ہم اس سے ابھی تک باہر نہیں آئے ہیں اور پوری دنیا اس سے ایک جنگ لڑ رہی ہے, تو آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ کہ ہم بازار ہر دن سبزی خریدنے چاہیں. اٹس بیٹر کہ ہم اپنے فریج میں ایک ہفتہ 10 دن کی سبزی رکھ لیں. بالکل, اور وہ فریش بھی رہے کیونکہ آپ کی بلک بائنگ کے ساتھ ساتھ صحت بھی آپ کی بہت امپورٹنس ہے. تو ہیلدی رہنا ہے, ہائیجینک لائف اسٹائل فالو کرنا ہے, جو کہ ڈالنس مانتا بھی ہے کہ ان کے کنزیومرز کو ہم لوگ کو یہ دینا ہے. تو دس از دا ٹیکنالوجی وچ وی ہیو انٹروڈیوسڈ ان پاکستان. یہ مطلب میرا نہیں خیال کہ اور کسی برانڈ نے آج تک انٹروڈیوس کیا ہوگا پاکستان میں. کتنے دن تک 10-15 دن تک سبزی فریش رہے گی فریج میں؟ بالکل رکھ سکتے ہیں, لیب ٹیسٹڈ ہے. اچھا حسان, وہ جو ہمارے بڑے بوڑھے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ تو کہتے ہیں نہیں یار روز کی سبزی فریش خرید کے لے کے آؤ. تو آئی تھنک جو ورکنگ لوگ ہیں اور یقیناً کووڈ-19 سے بچنے کے لیے تو یقیناً ہم ان کو یہ بھی اب سمجھا سکتے ہیں کہ ہر روز بازار جانے سے پہلے گھر میں ہی سبزی رکھ لیں. بے شک, بالکل ایسے ہی ہے نا. چلو اچھا, پھر اب نیکسٹ جو ہے وائٹامن فریش. جی بالکل. تو جس طرح آپ کو پتا ہے کہ آج کل ہم لوگ کو اپنی امیونٹی خاص طور پہ بوسٹڈ رکھنی ہے اور ہمیں کافی فوکس کرنا ہے کہ جو ہم غذا کھا رہے ہیں اس کے اندر وائٹامنز اور نشو و نما جو ہو وہ باقاعدہ ایک لیول کے اوپر مقرر ہو. تو وائٹامن فریش ٹیکنالوجی سے ہوتا یہ کہ ہمارے ریفریجریٹر کے جو کرسپر کمپارٹمنٹ ہے اس کے اندر 3 طرح کی لائٹس ہوتی ہیں. انٹرسٹنگلی میں آپ کو تھوڑا سا ایکسپلین کرتا چلوں تو وہ ریڈ, گرین اور بلو لائٹ ہوتی ہیں. یہ دن میں چینج ہوتی ہیں ایک 4-5 گھنٹے کے اسپیل سے. اس کے پیچھے سائنس اور جو لاجک ہے وہ یہ ہے کہ جو سن ہوتا ہے ہم لوگوں کا پورے دن کے اندر یہ ان کلرز کی لائٹ پھینک رہا ہوتا ہے. تو جو ہم ریفریجریٹر کے اندر جو ماحول دینا چاہ رہے ہیں اپنے پھلوں اور سبزیوں کو, وہ ایسا دینا چاہ رہے ہیں کہ ایز اف وہ کسی فارم کے اندر لگے ہوں, وائٹامنس برقرار رہیں. تو اس کے اندر پرٹیکولرلی آپ کی جو وائٹامن اے ہوتی ہے اور وائٹامن سی ہوتی ہے اس کو وہ لمبے عرصے تک مقرر اس کے اندر رکھتا ہے پھلوں میں, جس سے کیا ہوتا ہے ایونچولی آپ کی امیونٹی جو ہوتی ہے وہ آپ کی بوسٹ رہتی ہے اور ایک آپٹیمم لیول تک آپ کے اس کی جو کہتے ہیں نیوٹریشن ویلیو جو ہوتی ہے پھل اور سبزیوں کی وہ اس کے اندر رہتی ہے. تو جس سے کیا ہوتا ہے ایونچولی آپ جو بھی کچھ کھا رہے ہیں, کوئی پھل ہو یا سبزی ہو, تو وہ آپ کو مکمل آپ کو غذا فراہم کرتی ہے. ٹھیک ہے. اور تھرڈ فیچر آپ کا ہائبرڈ کولنگ. تھرڈ فیچر خاص طور پہ پاکستانیوں کے لیے تو بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ آپ کے سامنے ہے.
اور یہ اس جو نئے ریفریجریٹرز ہیں اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ کولنگ ریٹینشن کہ آپ کا جو فریج ہے وہ کتنے عرصے تک کولنگ کو اندر مینٹین رکھ سکتا ہے, کیونکہ لائٹ جاتی ہے. ابھی حالیہ میں بارشیں بھی ہوئی تھیں, آپ لوگوں نے دیکھا تھا کراچی کا کیا حال تھا, 8 10 دن لائٹ نہیں تھی. اور ایک ٹینشن تو یہ ہوتی ہے کہ لائٹ نہیں ہے, دوسری ٹینشن یہ ہوتی ہے کہ کھانا کون بچا کے رکھے, خراب ہو جائے. حسان 10 دن تک تو فریج نہیں ساتھ دے گا نا. ہاں لیکن 7 دن تک ڈالنس کا ضرور آپ کا ساتھ دے گا. بالکل 7 ڈیز تک آپ کی کولنگ اس کے اندر مینٹین رہے گی, اور جس کی وجہ سے ظاہر ہے آپ کا کھانا ضائع نہیں ہوگا, کھانا بھی بچے گا. آپ کی لوڈ شیڈنگ کا تو خیر مسئلہ الگ ہی, آپ کو گرمی آبویسلی لگے گی کیونکہ پنکھا اے سی نہیں چل رہا ہوگا, بٹ آپ کا کھانا سیف رہے گا آپ کے ریفریجریٹر میں. اچھا حسان, یہ جو تمام ٹیکنالوجیز ہیں تو یہ ہم نے یہاں پر پاکستان میں لوکلی اس کو ڈیولپ کیا ہے یا اس کو باہر سے یہاں پر لے کے آ کے امپلیمنٹ کیا؟ دیکھیے یہ کٹنگ ایج ہے ایک ڈالنس کا. جس طرح ڈالنس آرچلک کا پارٹ بنا, حصہ بنا, ڈالنس نے اپنے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کیا. تو ہم لوگوں نے ان کولیبریشن ود ٹرکی آبویسلی ہم لوگوں نے یہیں پہ سارے اپنے اپلائنسز یہ بنائے ہیں, اور یہ وی کین پراؤڈلی سے دیٹ دیز ور میڈ ان پاکستان, اینڈ یہ ہمارے سارے کنزیومرز کو مل رہے ہیں آج کل. بالکل, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور اگر ہم یقیناً کووڈ-19 کی بات کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہمیں اپنا امیون سسٹم اسٹرانگ کرنا ہے. بالکل, اور ہم ہر دن ریڈیو پہ یہی بات کرتے ہیں کہ اچھی غذا لیجیے, امیون سسٹم کو اپنا بڑھائیے تاکہ ہم اس کووڈ-19 سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہیں. اور آپ کو پتہ ہے حسان کہ پاکستان میں اگر ویسے جنرک دیکھا جائے تو اوور آل لوگ بات کرتے ہیں پوری دنیا میں لوگ کہ یار یہ پاکستان میں ایسا کیا کیا ہے کہ جو کیسز کم ہو گئے. اور واقعی میں بہت سارے ڈاکٹرز کے بھی شو کرتی ہوں, یقیناً کیسز کم ہوئے, اور یقیناً ہمارا امیون سسٹم کہیں نہ کہیں دوسرے یورپین اور دوسرے لوگوں سے زیادہ بہتر ہے. اور یقیناً اگر ڈالنس کے ریفریجریٹرز ہم یوز کریں تو امیون سسٹم اور بھی بہتر ہو سکتا ہے اگر ہم یہ تمام فیچرز اس میں موجود ہیں. اچھا, تھوڑی سی پرائس رینج کی اور اس پہ بھی بات کرتے ہیں کہ ہر کوئی اس کو افورڈیبلٹی کتنی ہے, کیا سائزز اویلیبل ہیں یا ایک ہی فکس سائز ہے, اس کا رینجز تھوڑا سا مجھے اس پہ بتا سکتے ہو؟ اس کے اندر مختلف سائزز اور مختلف کلرز دستیاب ہیں. ٹھیک ہے, آپ اس کی پرائس رینج کے اندر اگر میں بات کروں تو جس طرح امپورٹڈ ریفریجریٹرز ہوتے ہیں ان سے خاصا سستا ہے یہ. اور آپ اس کو مارکیٹ کے اندر کیونکہ ڈیلرز کی پرائسز وغیرہ ہوتی ہیں, آپ ہمارے dolans.com.pk سے بھی آپ جا کے خرید سکتے ہیں. تو یہ تقریباً راؤنڈ اباؤٹ ناٹ ایگزیکٹلی, آپ ویب سائٹ پہ جا کے پرائسز دیکھ سکتے ہیں, 54 سے 62 مطلب اس طرح کر کے آ جاتے ہیں کیونکہ بہت زیادہ ویریبل سائزز ہیں نا اس کے اندر, تو اس طرح ہے. سامعین, آج ہمارے ساتھ جو برانڈ موجود ہے ڈالنس ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہے, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں مسٹر حسان جاوید, اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں ڈالنس کے نئے پروڈکٹ اور نئے ریفریجریٹر کے بارے میں. انہوں نے بہت ہی اچھی انفارمیشن شیئر کی کہ کووڈ-19 سے بچنے کے لیے, اپنے امیون سسٹم کو بڑھانے کے لیے اگر آپ اس پہ کچھ کام کرنا چاہتے ہیں, بجائے ہم روز گھر سے باہر جائیں اور سبزی لے کر آئیں اور اپنے آپ کو کسی نہ کسی وائرس میں مبتلا کر لیں, اس سے بہتر ہے کہ 10 دن 15 دن کی سبزی کو ہم گھر پہ لے آئیں اور ہم بہت آرام سے ڈالنس کے نئے ریفریجریٹر میں یہ تمام چیزیں رکھ سکتے ہیں اور 10-15 دن تک بالکل ٹینشن فری ہو جائیں. اور ساتھ ساتھ ہم نے ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجیز کی بات کی, اور ہم حسان سے پوچھتے ہیں کہ ڈیورنگ کووڈ-19 آخر ڈالنس نے ایسا کیا انیشیٹو لیا فار دیز ڈاکٹرز اینڈ پیرامیڈک اسٹاف جو ہمارے لیے فرنٹ لائنرز تھے. جی حسان. جی, تو جس طرح آپ نے کہا کہ ڈاکٹرز اور یہ جتنے بھی پیرامیڈکس تھے یہ پاکستان کے پوری دنیا کے اندر فرنٹ لائن واریئرز ہی تھے ایک طرح سے, اور ابھی بھی دے آر ورکنگ مطلب ٹائرلیسلی 24 گھنٹے کام کر رہے ہوتے ہیں. بالکل. تو اس سلسلے کے اندر خاص طور پہ ایز ڈالنس مجھے کافی فخر ہے کہ ہم لوگوں نے ایک رول پلے کیا پازیٹیولی فار پاکستان, کہ کیونکہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ہر بندہ اپنا ایک رول ادا نہیں کرے گا سوسائٹی کے اندر تب تک کوئی بھی سوسائٹی پروگریس نہیں کر سکتی اور فائدہ نہیں ہو سکتا. اور خاص طور پہ ایک ایسا پینڈیمک جو کہ پوری دنیا کے اندر پھیل چکا ہے, اور جب تک انڈیویجول ایفرٹ نہیں ہوگا کہ آپ سوشل ڈسٹینس رکھیں, آپ کسی ڈونیشنز دیں, لوگ نکلے پاکستان کے اندر, آپ نے دیکھا سب کو, سب نے مدد کی. تو اسی چیز کو دیکھتے ہوئے ڈالنس نے یہ سوچا اور بالکل اس کو پروف بھی کیا اپنی ایگزیکیوشن کے ساتھ کہ ہم لوگوں نے مطلب
लाखों रुपए के हम लोगों ने अप्लायंसेज वगैरह डोनेशन हम लोगों ने स्टार्ट की. किस किस्म के अप्लायंसेज हमने इन डॉक्टर्स उनको दिए, मतलब बिल्कुल मैं आपको बताता हूँ. हम लोगों ने अपना इनिशिएटिव एक स्टार्ट किया, डॉलन्स फॉर ह्यूमैनिटी, ठीक है, जिसके अंदर खाली पैरामेडिक्स नहीं बल्कि ओवरऑल सोसाइटी की जितनी भी आप मदद कर सकें, इसके अंदर सारी चीजें इनकम्पस हो जाती हैं. अब अप्लायंसेज हमने किस तरह के डोनेट किए, आपको शायद पता हो कोविड किट्स आती हैं, इम्पोर्ट होती हैं डॉक्टर्स के पास, और उनके लिए स्टोरेज के लिए एक पर्टिकुलर टेम्परेचर चाहिए होता है जो कि 20 डिग्री से कम होता है. तो डॉलन्स ने स्टार्ट किया और मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स थे, SIUT था, इंडस था, आपका शौकत खानम हो गया, मुख्तलिफ अस्पतालों के अंदर हम लोगों ने डोनेशंस की. अच्छा, अब इन अप्लायंसेस के अंदर हम लोगों ने क्या कह दिया, हम लोगों ने छोटे अपने किचन अप्लायंसेस नहीं दिए कि हम लोग हैंड ब्लेंडर वगैरह दे दें और दिखावे के लिए. कई लोग कहते हैं कि यार डोनेशन हम लोगों ने कर दी खाली दिखावे के लिए, हम लोगों ने वो नहीं किया. हम लोगों ने डॉलन्स ने ACs प्रोवाइड किए, डॉलन्स ने डीप फ्रीजर्स प्रोवाइड किए, डॉलन्स ने फ्रिजेस प्रोवाइड किए. खास तौर पे जो फ्रिजेस और डीप फ्रीजर्स थे वो कोविड की किट्स की प्रिजर्वेशन के लिए काम आए, हमारे पैरामेडिक्स के लिए और डॉक्टर्स के लिए, ताकि उनको एटलीस्ट स्टोर किया जा सके. तो हाँ, और हसन अपनी बात, और यकीनन ये फ्रिज और रेफ्रिजरेटर्स जो कोविड के वार्ड के पेशेंट्स थे उनके लिए सब्जी गोश्त स्टोरेज करने के लिए, ये भी आई थिंक उनको खाना भी प्रोवाइड किया जाता था, कहीं ना कहीं वहां भी इस्तेमाल होता होगा. बिल्कुल होता होगा, लेकिन खासा इम्पोर्टेंट चीज ये है कि हॉस्पिटल्स के अंदर अद्वियात दवाइयों के लिए ज्यादा जरूरी होता है ना. और कोविड किट्स में इसलिए पर्टिकुलरली मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि जैसे ही ये पेंडेमिक आया तो कोविड किट्स का इन्फ्लक्स आया, हॉस्पिटल्स के पास शायद स्टोरेज फैसिलिटीज नहीं थी, तो हम लोगों ने एज डॉलन से सोचा क्योंकि हमारे पास रिलायबल अप्लायंसेज और हमारे क्योंकि डीप फ्रीजर्स ऐसे थे जो कि उनकी ये सपोर्ट दे सकते हैं, तो हम लोगों ने बोला कि क्यों नहीं डॉलन्स आके अपफ्रंट आए और डोनेट करें. और खास तौर पे तब जब हमारी सारी फैक्ट्रीज बंद थी, जब इकोनॉमिक क्राइसिस था, दुकानें बंद थी, तो यानी आप समझें कि एज अ ब्रांड, एज एंटिटी, किसी का भी बेसिक पॉइंट तो ये होता है ना कि आपका प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन हो, आप बिजनेस करो और आप आगे बढ़े. लेकिन एज डॉलन्स, क्योंकि एक हम रिलायबल ब्रांड है, हम अपने कंज्यूमर्स के बारे में, अपने डीलर्स के बारे में, सबके बारे में हम सोचते हैं, तो हम लोगों ने ये इनिशिएटिव लिया. खाली ये नहीं था कि हम लोगों ने अप्लायंसेस दिए हो. नेक्स्ट फेज के अंदर हम लोगों ने अपनी डॉलन्स की R&D के थ्रू मदद से अपनी फैक्ट्रीज के अंदर सेल्फ इंक्यूबेशन चेम्बर्स भी बनाए. अब ये सेल्फ इंक्यूबेशन चेम्बर्स क्या थे, क्योंकि डॉक्टर्स जब किसी का भी कोविड टेस्ट करते हैं उनको ऑब्वियसली इंटरैक्ट करना पड़ता है, तो हम लोगों ने एक चेम्बर ऐसा बना दिया वेंटिलेटेड कि जो डॉक्टर होगा वो चेम्बर के अंदर होगा, ग्लास चेम्बर के अंदर, और उनके हाथ ग्लव्स के थ्रू बाहर की तरफ होंगे ताकि वो आराम से कोविड टेस्ट कर सकें. ओके, और खुद भी वायरस से भी बच सकें. तो क्योंकि हम लोग ये समझते थे कि डॉलन्स के पास टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट है और डॉलन्स ये कर सकता है, तो हम लोगों ने ये अपफ्रंट आके हम लोगों ने किया. और आई थिंक हसन, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि यकीनन हम अपना टेस्ट तो करवाना चाहते हैं, लेकिन कभी ये नहीं सोचते कि हमसे ये वायरस दूसरे डॉक्टर्स भी कैच कर सकते हैं. बिल्कुल.